चल चल सही है चल अरे यार really are करना बबक दे ना कोई पिछवा जड़ यानी का 45 46 ट्राई 0 نمبر کی نمبر چیک لینا نظر لا تیم دیکھ کام ہوتی ہے نا پیر پیچھے کریں بات خفا ہونی ہے یہ لپارڈ میں ڈیلیٹ کر سے آؤٹ ہے یہ بات او متیا بعد میں دیتی تو بہت ٹینشن ہے لگنے
مصر يا بلد يا اوضح اوضح لاي وان चलो आपकी मशीन खड़ी है तभी बैठ लो और की काम करो दौरा मुका दे यहां से आ से बाहर से पांडी उस्ताद कमेंट्री पांडी उस्ताद करसी चल जी की साथ लिए ਕੰਮ ਤਾਂ ਸੁਣ ਲਓ ਸ਼ਾਬਾ ਕੋਈ ਸ਼ਾਬਾ ਚਲ ਆਪਣ ਗੁੜਾਈ فري
आउट छोड़ ना राइट आ काट अब गंदे आ काट अब गंदे आ बहुत आला बचे खुतबा हाइट करना نعم نعم छोड़ दे वाइट मारना ही पहन ला शॉट कर ले सही है सही है सही है खरा हो खरा लगाना आउट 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 بارا مجھے نہیں آنے پاؤں جلدی چھوڑ جائے گا بس گئی يلا دالے ادنان کتنے لائے بندو سترے ہیں آؤٹ ہوئے آؤٹ ہوئے سب بن گیا جو ایک فون نہیں کہہ دینے وہاں ہے نا کتنا تیرے موبائل ہاں صحیح گل ہے ہاں نو کہ میں کوٹ بیٹھا رہا ہوں ہاں اتنا بھائی ہاں کنی کروس
شکر ہے نیٹ نہیں آ کے حضرے نے ہوئی میں گزارا کرنا دو تر گردار نہیں جاگتے ہوں چلے بنا کے دے اس میں بھی تو سن لیا تو بار بار بالکل ریلیکس ہو گیا اتنا نہیں ٹنگا بھی جو کر کے بیٹھا بھائی بال ہے چھوڑ دیتا میرے یار چھوڑ دیتا نے میرے یار چھوڑ دیتا نے آؤٹ ہوئے رائٹ ٹیمیا لے نا بال ہوئے بیل ہوئے لگا نا گیا درو چرو
يا سوترج بال دے نا Out. تیرے کو نہیں تو صحیح مارنے پہ ادن بالا لگ رہا ہے کلا آؤٹ ہوئے ذرا زیادہ بڑا پہ گیا تو بودا بڑے ہو سيدنگ ان پہلے لی جڑی نہیں آئی Thank you.
بھی کوئی مزے گئے نہیں ہاں یار مارنا بانا نہیں ڈالا اس کا میں نے تکڑا چل بھائی مار منجے ڈنگے ڈنگا دے پولیس مقابلے اور ڈنگے ڈنگ ایک مار چڑھوائے بابا مطلب پانچ چوڑنا پہن لام نا کسم پاپ آخری لائے لاگے بھی خدا اس کو بچا دے نہیں خدا اس کو بچا نہیں خدا اس کو بچا تو ٹائم تو دیکھ ہی موسم
بعد سچواسی ایک مار ہو جو ٹٹا جت نہ نہیں ہوتا کہ جرم نہیں یار کوئی شے ہلا رہا ہے نہیں لگنی یار اے آؤٹ ہو گئی رائٹ نہیں پہلے ہوتے گا اگے ہو نا پہلا اندا اج لیڈ کی اور کر رہا ہوں اون میں گئی آیا بول مار سے مجھے یہ بھائی بھائی چھوڑو چپ کرو ٹھیک ہے ٹھیک ہے خیر ہے اللہ بڑا ہوا آؤٹ ہے یار آؤٹ ہے یار بھلا میرا ساری عمر بھی نہیں دینا مارنی تک بھی ٹھیک ہے ویکھ ٹرائی اس نو ادھر ہی ہونی ہے بارا کے تو ہن بیٹھ جو ہاں ایک سینے مارا ارے گیم کیوں نہیں مکا نہ ماتا نہیں سمجھ بھی نہیں زور ہوتے بھی آؤ بے وقت یہاں ہے پیپسی کون پینے ہے آپ ہی گیند کرو پر میں شاید پہاڑ بات شروع ہونا تنگ ہوا میں تنگ ہوا کسمی رائٹ ہے مین لگنا اوکے
کوئی گل ہوئی ہے نا لگا نہیں نہیں کچھ جوڑ وچکار مار کے رائڈ کرو رول نہ کر خیر ہے پرا سوری چھوڑنے یار رول نہ کرنا خیر نہیں یہ تھوڑی تھوڑی گل پا کے لگ گئی ہوں آؤٹ ہے بجانو پہنچ گئے ڈیلیٹ کر کیوں لگنا پتا نہیں ہوں تیری کہڑی مسعود نہیں کہڑی نوی ایک سو چڑھ رہا ہر بندہ آگے تو ہو گئی